لاہور کے وائٹ ہاؤس کی لاقانونیت کا معاملہ، کھوکھر برادران نے ایل ڈی اے کے شو کاز نوٹس کا جواب جمع کرا دیا۔ علامہ اقبال ٹاؤن نے کھوکھر پیلس کا نقشہ پاس کیا، 6 ماہ میں گھر مکمل ہوا۔ گھر کا بلڈنگ پلان دوبارہ ایل ڈی اے سے منظور کروانے کے لیے تیار ہیں، تمام اداروں کے واجبات بھی جمع کروائیں گے، برائے مہربانی شو کاز نوٹس کو واپس لیا جائے۔ کھوکھر برادران کا جواب کاپی لاہور نیوز کو موصول۔ سرکاری محکموں میں آتش زدگی کی جوڈیشل انکوائری کا معاملہ، افسران انکوائری ٹریبیونل کو ہی چکر دے گئے۔ آتش زدگی کے واقعات سے متعلق درست ڈیٹا فراہم نہ کرنے کا انکشاف، ٹریبیونل کا فراہم کردہ معلومات پر عدم اطمینان کا اظہار۔ پنجاب حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار، پنجاب اسمبلی میں قانون سازی کا عملی کام شروع، خصوصی کمیٹی 1 کا اجلاس 26 دسمبر کو طلب، کمیٹی 6 مسودات قانون کی منظوری کا جائزہ لے گی۔ پنجاب حکومت کا 5 ماہ میں میئر لاہور کو پہلا حکم، کرسمس بازار کے انعقاد کی ذمہ داری بلدیہ عظمیٰ کو تفویض، سیکرٹری بلدیات نے لارڈ میئر مبشر جاوید کو 5 کرسمس بازار لگانے کی ذمہ داری سونپ دی۔ نیا سال نیا پلان، مضر صحت مسالہ جات بیچنے والوں کے خلاف فوڈ اتھارٹی نے کمر کس لی، 2019 شروع ہوتے ہی کارروائیوں کا آغاز کر دیا جائے گا، آپریشنز کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ اور گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج وحدت کالونی میں پنجابی میلہ، طالبات نے ہیر رانجھا ڈراما پیش کر کے حاضرین سے خوب داد سمیٹی، شاندار پرفارمنس دکھانے والی طالبات نے انعامات تقسیم۔